زنخبل قوم سره ولاړیم زستا په حکم د نبی علیه السلام امت سره ولاړیم زدا غریبانو سره ولاړیم زدا کوند روندو سره ولاړیم زدا مظلومانو سره ولاړیم زدا غریبانو आवाज یم زدا کمزور ترجمان یم پروردگارا مستا په حکم د ظالم جابر حاکم مخامخ کلمه حق ویلی الله ته زمونږ مل شي او جو پانچ سال میں ایک میٹنگ تک نہیں بلا سکتا اور اپنے آپ کو چیئرمین کہہ کے بلاتے ہیں. میرے بھائیوں اس دھوکے سے اس دعوے سے باہر نکل آؤ. جہاد کا میدان گرم ہے. پیر زرایات کے ساتھ اختیار ولی کے ساتھ نون لیگ کے ساتھ جس طرح ضمنی الیکشن میں آپ نے جواب دیا ہے اسی طرح 12 ستمبر کو آپ کے جواب کا منتظر رہوں گا. جواب دیں گے آپ جواب. بات یہیں پہ ختم کرتا ہوں. اگر پیچھے بیٹھنے والے محترموں کو میری آواز آ رہی ہے ذرا ہاتھ اٹھائیں. آواز آ رہی ہے ذرا ایک وعدہ لینا چاہتا ہوں آپ لوگوں سے. وہ وعدہ ہے نون لیگ سے وفاداری کا. اس کا جواب 12 ستمبر کو شیر پہ مہر لگا کے دینا ہے. پیر زرایات کو کامیاب کرنا ہے.
یہ وعدہ میں لے رہا ہوں، ذرا مہربانی فرما کر ذرا کھڑے ہو جائیں۔ آج ہم نے اتفاق اور اتحاد شو کرنا ہے، پیچھے والوں کو کہتا ہوں ذرا کھڑے ہو جانا ہے۔ رحمان کی بھی کیوں کو گنجائش نہیں رہی، بالکل کچی لین والوں، آج آپ کا یہ مجمع یہاں پر اس بات کی غمازی کر رہا ہے، یہ اس بات کی تصدیق ہے، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ شکست تحریک انصاف کے مقدر میں میرے مولا نے لکھ دی ہے۔ اور اس کا اختیار میرے رب نے، وہ کمال میرے رب نے آپ کے ہاتھ میں دے دیا، اور مجھے نظر آ رہا ہے کہ 12 ستمبر کے دن آپ کا ہاتھ جب اس میں سٹمپ ہوگا یا اوپر جائے گا تو نیچے آ کے یہ شیر پہ ہی تھپا لگے گا۔ اور یاد رکھو میرے بھائیوں، میری بہنوں، بھول جاؤ کہ یہ آپ کا مقابلہ، ہمارا مقابلہ کسی بلے بلے کے ساتھ نہیں ہے، وہ مقابلے سے آؤٹ ہیں، وہ ان کو اب یہ قوم یاد آ رہی ہے۔ اب کہتے ہیں کہ بجلی کا کوئی کام ہے تو بتاؤ، گیس کا کوئی کام ہے تو بتاؤ، کوئی میٹر لگواؤ، کوئی سڑک بنواؤ۔ ہم کہتے ہیں اپنی گیس اپنے پاس سنبھال کے رکھو، ہمیں نہیں چاہیے تمہاری گیس، ہم اپنا بندوبست خود کر لیں گے۔ جن کی اپنی گیس بند ہوئی ہو وہ قوم کو کیا گیس دے۔ ایسے یہ ایک بات میں آپ کو اور بتاؤں، یہ جو نوشہرہ میں کام ہو رہا ہے سوئی گیس کا، 112 کروڑ روپے، ورنہ ان کو بلاؤ، یہ کیا چھوٹے موٹے ادھر ایک کھٹک کا بیٹا اور ایک جمشید میاں کا بیٹا آ جاتا ہے۔ میں دونوں کو کہتا ہوں تم دونوں انڈر 19 ہو، تم میرے مقابلے میں آ کے جب تقریریں کرتے ہو، کہتا ہے اختیار ولی جو ہے وہ تقریر کرتا ہے، لوگ تالی بجاتے ہیں۔ میں نے کہا میں ان کی دل کی آواز ہوں، اختیار ولی کوئی تمہاری طرف پیرا شوٹ پہ نہیں آیا، تم دونوں اگر ایک پرویز کھٹک کا بیٹا نہ ہو اور دوسرا جمشید کا بیٹا نہ ہو تو میں تمہیں ایک سکول میں کلاس 4 بھی نہ رکھوں۔ جنخبل کون سرولاڑیم زستا پہ حکم دے نبی علیہ السلام، امت سرولاڑیم زد آغا غریبان سرولاڑیم زد کونڈ رونڈ سرولاڑیم زد مظلومان سرولاڑیم زد غریبان آوازیم زد کمزور ترجمانیم۔ پروردگارا مستا پہ حکم دے ظالم جابر حاکم مخامخ کلمہ حق ویلی، تو اللہ تو زمان مل شی اور زمان مرگر اللہ برے ور کی، زمان بھی قوم لہ فتح ور کی، زمان پتا تکیا دا منگ لہ پتا دا چتا سنگ دا برہا لخ کر برباد کو، تا چھ سنگا دا غل لخ کر نیست و نابود کو، دک سی بپا 12 ستمبر دا پرویز خانے او دا تحریک انصاف لخ کر برباد و تباوی انشاءاللہ اللہ۔ زدی سو مختصر خبر سر رخصت خلم ما سر یو حلفو کے دکا چلین خلکو وائی منگ بدننگ او دا غیرت پلا رزو، منگ بنا پختو پلا رزو، منگ بدا رسال پور دا عزت او دا شملی پلا رزو، منگ بدا انقلاب پلا رزو، منگ با بیلو سزو، منگ بزان چا سر گانا کونا منظور دا دا انقلاب پلا رز تیاری ہے، دا پختو پلا رز تیاری ہے، پیر زر آوات لبا ووٹ ورکوائے دیو کامیاب آئے بخبل ووٹ حفاظت بکوائے، نو اختیار ولی تا سر آوازا کئی چھ انشاءاللہ من بتاسو چرم نا پشیمانے کو بدی تکو سرا چھ اللہ پاک تستاسو دا عزت شملہ پورتا لری۔ اوے خان تیم وارا مالا پترا زما دا فیس بک پیج بدی اس لائف قتلی زما تقریر بگوری ستا زامن بیم گوری ستا رویرون بیم گوری
ستا بچی بهم ګوري، ستا چمچه بهم ګوري، ستا دا امیدوار بهم ګوري، او هغه بل بهم ګوري، یاران به دېم ګوري. ګوره یې نو واوره چې نن پریسالپور کې د غیرتمندو خلکو جرګه ده، او په جرګې کې زمونږ رضا ده، او په دې رضا زمونږ فیصله ده چې زه پرویز خټک تا